ہم اس شاتر دشمن کو بتانا چاہتے ہیں کہ تو کتنے کمانڈوز مارے گا, یہ تیری چالیں کامیاب کبھی ہم نہیں ہونے دیں گے انشاءاللہ عز و جل. تو انشاءاللہ جتنے بھی ہم اس علاقے کے لوگ ہیں, ہمارے دل کے اندر یہ جذبہ جہاد ہے. ہم چیف آف آرمی سٹاف اور وزیر اعظم پاکستان عمران خان سے التماس کرتے ہیں, گزارش کرتے ہیں, ہمیں اجازت دی جائے آرمی کے ساتھ شانہ بشانہ ہم چلیں اور ہم انشاءاللہ جہاد فی سبیل اللہ کریں کشمیر میں جا کر.